जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। तो ये हमारा नया सिलसिला है वीडियो का। तो इसमें हम तारीख़ पे जो है ना वीडियो करेंगे, और ये 7वीं क्लास की तारीख़ से हम शुरू कर रहे हैं। तो इस सिलसिले में आज की जो पहली वीडियो है वो मुग़ल शहंशाह बाबर के बारे में है। तो बाबर जो कि हिंदुस्तान में मुग़लिया सल्तनत का बानी था, तो उसके बारे में हम आज बात करेंगे। तो बाबर का जो पूरा नाम है वो ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर है। बाबर तुर्की ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मैंने शेर किए हैं। इसका असल नाम ज़हीरुद्दीन मोहम्मद था, तो इसको बाबर के जो की उर्फियत से मशहूर हुआ। तरीक़े पैदाइश जो बाबर की है वो 1483, और जाए पैदाइश का जहाँ तक तल्लक है तो ये फ़रगाना रियासत है जो आजकल उज़्बेकिस्तान में है, यहाँ पे पैदा हुआ। तो जहाँ तक इसके वालिदैन का तल्लक है तो इसका जो वालिद था उमर शेख मिर्ज़ा, वो उसका सिलसिला नसब अमीर तैमूर से मिलता है। और उमर शेख मिर्ज़ा फ़रगाना का हाकिम था, और जो बाबर की माँ थी कतरक नगार खानम, उसका वालिद यूनुस खान जो है काशगर का हुक्मरान था, जिसका सिलसिला नसब चंगेज़ खान से मिलता है। तो इस तरह बाबर की नस्ल में दो बड़े फातहीन यानी कि सेंट्रल एशिया के, उनका खून उसकी रगों में दौड़ रहा था। तो उसका सिलसिला नसब दो बड़े फातहीन से, अमीर तैमूर और चंगेज़ खान से मिलता है। तो बाबर की जो तलीम तरबियत बहुत अच्छे तरीके से हुई। अरबी, फ़ारसी और तुर्की ज़बानें वो जानता था। शमशीर ज़नी, तीर अंदाज़ी और शहसवारी भी उसको अच्छे तरीके से सिखाई गई बचपन में। तो उसकी बाबर की तलीम तरबियत में उसकी नानी जो है उसका बड़ा अहम रोल है। जब 1494 ईस्वी में बाबर के बाप ने वफ़ात पाई, तो बाबर जो है ना 11 साल की उम्र में तख्त नशीन हुआ। तो उस वक़्त जो सल्तनत के अमूर हैं सही मायनों में उसकी नानी ही चलाती थी। तो बाबर को बहुत सारे दुश्मनों का सामना था, जिसमें उसके अक्सर रिश्तेदार थे। तो इसी तरह बाद में एक और शख्स जिसने बाबर को बहुत ज़्यादा तंग किया सेंट्रल एशिया में, वो शेबानी खान था। शेबानी खान 10वीं पुश्त में चंगेज़ खान की औलाद में से था, और इसने जो शेबानी सल्तनत की बुनियाद रखी वो 1500 से लेके 1598 तक रही। इसी तरह शहंशाह ईरान भी एक बड़ा बादशाह था बाबर के दौर में, और तुर्की में उस वक़्त सलीम अव्वल की हुकूमत थी। अमीर तैमूर का जो पाया तख्त था वो समरकंद था, बड़ा खूबसूरत शहर, और इस शहर को फतह करने के बाबर को काफ़ी मुआशी और सियासी फ़ायदे हो सकते थे। तो बाबर ने जो है ना इस पे 1496 में हमला किया, लेकिन वह नाकाम हो गया। 1497 में वो समरकंद को फतह करने में कामयाब हो गया। यहाँ उसने 100 दिन गुजारे। बाबर ने 100 दिन में कुछ भी नहीं किया, यहाँ पे वो ऐशो इशरत में डूबा रहा। तो उसकी गैर मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए उसके चचाजाद भाई ने फ़रगाना पर कब्ज़ा कर लिया। बाबर को जब इसकी इतला मिली तो वो फ़रगाना को छुड़ाने के लिए समरकंद से रवाना हुआ। तो अभी वो फ़रगाना नहीं पहुंचा था, उसे पता चला कि उसके चचाजाद भाई ने समरकंद पर भी कब्ज़ा कर लिया। तो इस तरह समरकंद और फ़रगाना दोनों बाबर के हाथ से निकल गए। दोनों की वापसी की कोशिश की, लेकिन वो नाकाम हुई। लेकिन बहरहाल किसी तरह 1498 में बाबर फ़रगाना पर अपना कब्ज़ा बहाल करने में कामयाब हो गया। इसी दौरान शेबानी खान जो है ना समरकंद पर कब्ज़ा कर चुका था। 1500 ईस्वी में बाबर ने समरकंद पर कब्ज़ा कर लिया, और 8 माह बाद शेबानी खान दोबारा आया और उसने समरकंद वापस ले लिया, और फ़रगाना पर उसके चचाजाद भाई ने कब्ज़ा कर लिया था बाबर के। तो इस तरह 1501 में बाबर फिर बगैर किसी सल्तनत के था। वो बिल्कुल शतरंज के बादशाह की तरह था, जिसके पास ना कोई फौज थी और ना कोई अपनी सल्तनत थी।
بابر نے قسمت آزمائی کا فیصلہ کیا کابل میں، تو 1504 میں اس نے کابل فتح کر لیا۔ یہاں سے کابل میں ہی ہوتے ہوئے اس نے شہنشاہ ایران کی مدد سے 1511 میں قندھار کو فتح کر لیا۔ اب بابر کی نظر جو ہے نا ہندوستان پہ تھی۔ اس نے 1516 سے لے کے 1524 تک ہندوستان پہ مختلف حملے کیے۔ اس وقت جو ہے نا ہندوستان میں دلی کے تخت پہ ابراہیم لودھی تھا، اور ابراہیم لودھی کا ایک رشتہ دار دولت خان لودھی، وہ پنجاب کا گورنر تھا۔ تو دولت خان لودھی نے بابر کو دعوت دی کہ وہ ہندوستان پر حملہ کرے، کیونکہ دولت خان لودھی کی اور ابراہیم لودھی کی کچھ انبن تھی۔ اسی طرح میواڑ کا جو ہندو راجہ حکمران تھا رانا سانگا، اس نے بھی بابر کو دعوت دی کہ وہ آئے اور ہندوستان پر حملہ کرے۔ بابر نے 1524 میں لاہور پر قبضہ کر لیا، اور اس نے دولت خان کو جو ہے نا جلندر کا علاقہ دے دیا۔ اس دولت خان کا خیال یہ تھا کہ بابر جو ہے نا یہاں سے چلا جائے گا، لیکن بابر نے یہاں پہ جب اپنا گورنر مقرر کر دیا اور اس کو صرف جلندر دیا، تو بعد میں دولت خان نے بابر کی واپسی پہ جو ہے نا پنجاب پر قبضہ کر لیا۔ بابر ایک دفعہ پھر جو ہے نا ہندوستان پر حملہ کرنے کے لیے آیا، اور اس نے اس دفعہ اس کا ارادہ جو ہے نا دلی تک جانے کا تھا۔ 1526 میں اب پانی پت کی لڑائی ہوئی۔ پانی پت جو ہے نا دلی سے 80 کلومیٹر شمال میں ہے۔ تو اس جنگ میں بابر نے ابراہیم لودھی کو شکست دی۔ ابراہیم لودھی کی فوج کوئی 1 لاکھ کے لگ بھگ تھی، اور بابر کے پاس 12,000 کی فوج تھی، لیکن بابر کے پاس جو ہے نا توپیں تھیں۔ اور بابر کی اگر کامیابی کی وجوہات ہم دیکھیں تو اس میں یہی ہے کہ بابر کے پاس ایک فوج، اس کی فوج منظم تھی، اور توپ سے بارود پھینکنے کی جو ٹیکنالوجی ہے وہ صرف بابر کے پاس تھی ہندوستان میں، اور اس کی فوج میں لڑنے کا جذبہ بھی تھا۔ میواڑ کے رانا سانگا کو خیال تھا کہ بابر جو ہے نا ہندوستان سے چلا جائے گا اور وہ اپنا راج یہاں پہ قائم کر لے گا، لیکن جب بابر نے یہاں پہ اپنی حکومت قائم کرنے کا فیصلہ کر لیا تو رانا سانگا اور بابر کی لڑائی ناگزیر تھی۔ تو 1527 میں آگرہ کے نواح میں جنگ کنواہا ہوئی، جس میں رانا سانگا سارے راجپوتوں کو ملا کے 1 لاکھ فوج لے کے آیا۔ پرتھوی راج چوہان کے بعد دوسری دفعہ جو ہے نا ہندو راجپوت جو ہے نا اکٹھے ہوئے تھے کسی جنگ میں۔ بابر کی فوج میں کافی بددلی پھیلی ہوئی تھی، کیونکہ جومی نے پیشگوئی کی تھی کہ جنگ ان کے لیے سازگار نہیں ہے۔ تو بابر نے یہاں پہ بڑی قائدانہ صلاحیتیں دکھائیں، اور اس نے یہاں پہ شراب نوشی سے توبہ کی اور شراب کے برتن توڑ دیے، اور اس نے ایک بڑی ولولہ انگیز تقریر کی اپنے سپاہیوں کے کہ اب ہمارے سامنے 2 ہی راستے ہیں، کہ یا تو ہم غازی بن کے یہاں پہ فتح مند ہوں یا شہید ہو جائیں، اور اگر ہم یہاں سے بھاگتے ہیں تو بہت دور تک جو ہے نا ہمارا وطن بہت دور ہے، تو اب ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے۔ تو اس کی فوج بڑی دلیری کے ساتھ لڑی، اور رانا سانگا کو اس جنگ میں شکست ہوئی، اور رانا سانگا جو ہے نا زخمی حالت میں میدان جنگ سے فرار ہو گیا۔ بعد میں اس کے کچھ امیروں نے زہر دے کے اس کو مار دیا۔ رانا سانگا کا ایک جرنیل تھا میدنی راؤ، جو کہ مالوا کا حکمران تھا، تو اس کے ساتھ بابر نے چندیری کے مقام پہ ایک لڑائی لڑی۔ یہ 1528 کا واقعہ ہے۔ جو پٹھان تھے ابراہیم لودھی کی شکست کے بعد جو ہے نا وہ ابراہیم لودھی کے بھائی محمود خان لودھی کی قیادت میں اکٹھے ہو چکے تھے، اور بنگال میں کا جو حکمران تھا نصر شاہ، وہ بھی محمود لودھی کے ساتھ تھا۔ تو گاگرا کے مقام پہ جو ہے نا جنگ گاگرا 1529 میں لڑی گئی، جس میں بابر نے ان سب اکٹھے پٹھانوں کو اور بنگال کے حکمران کو شکست دی، اور یہاں پہ ہندوستان میں اس کی حکومت جو بنگال پہ بھی ہو گئی۔ بابر نے 1530 میں وفات پائی۔ اس کو پہلے آگرہ میں دفن کیا گیا، بعد میں اس کو اپنی وصیت کے مطابق جو ہے نا کابل میں دفن کیا گیا۔ بابر کی جو سوانح حیات تو اس کے بابری جو اس نے ترکی میں لکھی ہے، اس کا اردو میں بابر نامہ کے نام سے ترجمہ ہوا ہے۔ اس کا ترجمہ فارسی میں اکبر کے عہد میں ہوا، انگریزی میں بھی اس کا ترجمہ ہو چکا ہے۔ تو یہ تھی ہماری مین باتیں ظہیر الدین بابر کے بارے میں، اور اب ہم دوسری ویڈیو جو ہے نا وہ کریں گے بابر کے بیٹے نصیر الدین ہمایوں کے بارے میں، کہ کس طرح
اس کو شیر شاہ سوری نے یہاں سے نکال دیا اور وہ دوبارہ آیا اور اس نے مغلیہ سلطنت کی دوبارہ جو ہے نا بنیاد یہاں پہ رکھی۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس کریں کہ کیا بہتری آ سکتی ہے۔ اللہ حافظ۔